السلام علیکم دوستو، ویلکم آپ کو ہماری یوٹیوب چینل جی نیوز جی میں۔ دوستو آج 3 فروری بروز سوموار 2020 پاکستان کی گولڈ مارکیٹ سے یعنی کراچی جیولر ایسوسی ایشن میں سونے کی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی کیا قیمتیں چل رہی ہیں، تو اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ میں آپ کو پاکستان کی گولڈ مارکیٹ کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر سکوں۔ تو ویڈیو کی تفصیل میں آگے جانے سے پہلے ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل جی نیوز جی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے۔ آج پاکستان میں سونے کی قیمت میں ایک بار پھر اضافہ ہوا، جبکہ عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $9، جبکہ ملکی صرافہ مارکیٹوں میں سونے کی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمت میں بالترتیب 50 روپے اور 43 روپے اضافہ ہوا، جبکہ میڈیا نیوز کے مطابق عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت میں $9 اضافے سے عالمی بلین مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت $1,599 کی سطح پر پہنچ گئی، جس کے بعد ملکی صرافہ مارکیٹوں میں بھی فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمت میں بالترتیب 50 روپے اور 10 گرام سونے کی قیمت میں 43 روپے اضافہ ہوا۔ قیمتوں میں اضافے کے نتیجے میں کراچی، لاہور، ملتان، فیصل آباد، اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور اور کوئٹہ کے صرافہ مارکیٹوں میں فی تولہ سونے کی قیمت میں 50 روپے اضافہ ہونے کے بعد فی تولہ سونے کی نئی قیمت 91,550 روپے رہی، اور 10 گرام سونے کی قیمت میں 43 روپے اضافہ ہونے کے بعد 10 گرام سونے کی نئی قیمت 78,490 روپے تک پہنچ گئی۔ اس کے برعکس فی تولہ چاندی کی قیمت بغیر کسی اضافے کے 1,000 روپے اور 10 گرام چاندی کی قیمت بغیر کسی اضافے کے 883 روپے میں فروخت ہو رہی ہے۔ دوستو کل بھی پاکستان میں سونے کی قیمت میں اضافہ ہوا تھا۔ دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل جی نیوز جی کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔